अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात गिरामी, हमने सीरतुन नबी रिटन बाई अब्दुल्ला फ़ारानी, ये जो हमने शुरू की हुई है, आज हम हज़रत अबू तालब ने टेक ओवर कर लिया। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब जो हैं आपके दादा, वो दुनिया से तशरीफ़ ले गए। तो अब जो वाक़यात होते जा रहे हैं वो इंशाअल्लाह ताला हम हरफ हरफ आप तक पहुँचाते जाएंगे, ताकि आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल हो सके। अबू तालब ने तिजारत की गरज से शाम जाने का इरादा किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी साथ जाने का शौक़ ज़ाहिर फरमाया। बाद रवायात में आया है कि आपने जाने के लिए ख़ास तौर पर फरमाइश की। अबू तालब ने आपका शौक़ देखकर कहा, अल्लाह की कसम, मैं इसे साथ ज़रूर लेके जाऊंगा। ये कभी मुझसे जुदा हो सकता है, ना मैं इसे कभी अपने आप से जुदा कर सकता हूँ। एक रवायत में यूँ आया है कि आपने अबू तालब की ऊँटनी की लगाम पकड़ ली और फरमाया, चाचा जान, आप मुझे किसके पास छोड़े जा रहे हैं? मेरी ना माँ है ना मेरा बाप है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। इस वक्त आपकी उम्र मुबारक 9 साल थी। आखिर अबू तालब आपको साथ लेकर रवाना हुए, आपको अपनी ऊँटनी पर बिठाया। रास्ते में ईसाइयों की एक इबादत गाह के पास ठहरे। खानकाह के राहब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो चौंक उठा। उसने अबू तालब से पूछा, ये लड़का तुम्हारा कौन है? उन्होंने जवाब दिया, मेरा बेटा है। ये सुनकर राहब ने कहा, यह तुम्हारा बेटा नहीं हो सकता। ये सुनकर अबू तालब बहुत हैरान हुए और बोले, क्या मतलब? ये क्यों मेरा बेटा नहीं हो सकता भला? उसने कहा, यह मुमकिन नहीं कि इस लड़के के बाप जिंदा हों, ये नबी है। मतलब ये था कि इसमें जो निशानियां हैं वो दुनिया के आखिरी नबी की हैं, और इनकी एक अलामत ये है कि वो यतीम होंगे। उनके बाप का इंतकाल उसी ज़माने में हो जाएगा जब वो अभी पैदा होने वाले होंगे। उस लड़के में आने वाले नबी की तमाम अलामात मौजूद हैं। इसकी निशानी ये है कि बचपन में इनकी वालदा का भी इंतकाल हो जाएगा। ए अबू तालब। अब अबू तालब ने इस राहब से पूछा, नबी क्या होता है? राहब ने कहा, नबी वो होता है जिसके पास आसमान से ख़बरें आती हैं और फिर वो ज़मीन वालों को उनकी इतला देता है। तुम यहूदियों से इस लड़के की हिफाजत करना। ये उसने नसीहत फरमाई है हज़रत अबू तालब को कि तुम यहूदियों से इस लड़के की हिफाजत करना। इसके बाद अबू तालब वहाँ से आगे रवाना हुए। रास्ते में एक और राहब के पास ठहरे। ये भी एक खानकाह का आबद था। उसकी नज़र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो यही पूछा, ये लड़का तुम्हारा क्या लगता है? अबू तालब ने उससे भी यही कहा, ये मेरा बेटा है। राहब ये सुनकर बोला, ये तुम्हारा बेटा नहीं हो सकता, इसका बाप जिंदा ही नहीं हो सकता। अबू तालब ने पूछा, वो क्यों? राहब ने जवाब में कहा, इसलिए कि इसका चेहरा नबी का चेहरा है, इसकी आंखें एक नबी की आंखें, यानी इस नबी जैसी जो आखिरी उम्मत के लिए भेजे जाने वाले हैं, इनकी अलामात पुरानी आसमानी किताबों में मौजूद हैं। इसके बाद ये काफ़िला रवाना होकर बसरा पहुंचा। यहाँ बाहिरा नाम का एक राहब अपनी खानकाह में रहता था। उसका असल नाम जरजीस था। बाहिरा इसका लक़ब था। वो बहुत ज़बरदस्त आलम था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में इस खानकाह का राहब नस्ल दर नस्ल ये आलम फाजल ख़ानदान ही से चला आ रहा था। इस तरह इस ज़माने में उनका सबसे बड़ा आलम बहीरा ही था। कुरैश के लोग अक्सर बहीरा के पास से गुजरा करते थे, मगर उसने कभी उनसे कोई बात नहीं की थी। मगर इस बार इसने काफ़िले में आपको देख लिया तो पूरे काफ़िले के लिए खाना तैयार फरमाया। बहीरा ने यह मंजर भी देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बदली साया किए हुए थी। जब ये काफ़िला एक दरख्त के नीचे आकर ठहरा तो उसने उस बदली की तरफ देखा। वो अब भी उस दरख्त पर साया डाल रही थी और इस दरख्त की शाखें इस तरह झुक गई थीं जिधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे। उसने देखा बहुत सी शाखों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जमघटा सा कर लिया था। असल में हुआ ये था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दरख्त के पास पहुँचे तो काफ़िले के लोग पहले ही सायादार जगह पर कब्ज़ा कर चुके थे। अब आपके लिए कोई सायादार जगह नहीं बची थी। चुनांचे आप जब धूप में बैठे तो शाखों ने अपना रुख तब्दील कर लिया और आपके ऊपर जमा हो गई। इस तरह आप मुकम्मल तौर पर साये में हो गए। बहीरा ये मंज़र साफ देखता रहा
اس کو یہ نشانی دیکھ کر اس نے قافلے والوں کو پیغام بھیجا، اے قریشیوں، میں نے آپ لوگوں کے لیے کھانا تیار کروایا ہے، میری خواہش ہے کہ آپ تمام لوگ کھانا کھانے آئیں، یعنی بچے، بوڑھے اور غلام سب آئیں۔ بحیرہ کا یہ پیغام سن کر قافلے سے ایک نے کہا، اے بحیرہ، آج تو آپ نیا کام کر رہے ہیں، ہم تو اکثر اس راستے سے گزرتے ہیں، آپ نے کبھی دعوت کا انتظام نہیں کیا، پھر آج کیا بات ہے؟ بحیرہ نے انہیں صرف اتنا جواب دیا، تم نے ٹھیک کہا ہے، لیکن بس آپ لوگ مہمان ہیں اور مہمان کا اکرام بہت اچھی بات ہے۔ اس طرح تمام لوگ بحیرہ کے پاس پہنچ گئے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ نہیں تھے، انہیں پڑاؤ ہی میں چھوڑ دیا گیا تھا۔ حضرات گرامی، آپ کو قافلے کے ساتھ اس لیے نہیں لے جایا گیا تھا کہ آپ کم عمر تھے، آپ وہیں درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ ادھر بحیرہ نے لوگوں کو دیکھا اور ان میں سے کسی میں اسے وہ صفت نظر نہ آئی جو آخری نبی کے بارے میں اسے معلوم تھی، نہ ان میں سے کسی پر وہ بدلی نظر آئی، بلکہ اس نے عجیب بات دیکھی کہ وہ بدلی وہیں پڑاؤ کی جگہ پر ہی رہ گئی تھی۔ اس کا صاف مطلب یہ تھا کہ بدلی وہیں ہے جہاں اللہ کے رسول ہیں۔ تب اس نے کہا، اے قریش کے لوگوں، میری دعوت سے آپ میں سے کوئی بھی پیچھے نہیں رہنا چاہیے۔ اس پر قریش نے کہا، اے بحیرہ، جن لوگوں کو آپ نے اس دعوت میں لانا ضروری تھا ان میں سے تو کوئی نہیں رہا، ہاں ایک لڑکا رہ گیا ہے جو کم عمر ہے۔ بحیرہ بولا، تب پھر مہربانی فرما کر اسے بلا لیں، جس قدر بھی بری بات ہے کہ آپ سب آئیں اور آپ میں سے ایک رہ جائے۔ اور میں نے اپنے لوگوں کے ساتھ دیکھا تھا، تب ایک شخص گیا اور آپ کے ساتھ بحیرہ کی طرف روانہ ہوا، اس وقت وہ بدلی آپ کے ساتھ چلی اور تمام راستے اس نے آپ پر سایہ رکھا۔ بحیرہ نے یہ منظر صاف دیکھا اور اب آپ کو اور زیادہ غور سے دیکھ رہا تھا، آپ کے جسم مبارک میں وہ علامات تلاش کر رہا تھا جو ان کی کتب میں درج تھیں۔ جب لوگ کھانا کھا چکے اور ادھر ادھر ہو گئے، تب بحیرہ آپ کے پاس آیا اور بولا، میں لات اور عزیٰ کے نام پر آپ سے چند باتیں پوچھتا ہوں، جو میں پوچھوں آپ مجھے وہ بتائیں۔ اس کی بات سن کر آپ نے فرمایا، لات اور عزیٰ بتوں کے نام پر مجھ سے کچھ نہ پوچھو، اللہ کی قسم مجھے سب سے زیادہ نفرت انہی سے ہے۔ اب بحیرہ بولا، اچھا تو پھر اللہ کے نام پر بتائیں جو میں پوچھنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، پوچھو، کیا پوچھتے؟ اس نے بہت سے سوالات کیے، آپ کے عادات کے بارے میں پوچھا، اس کے بعد اس نے آپ کی کمر پر سے کپڑا ہٹا کر مہر نبوت کو دیکھا اور بالکل ایسی ہی تھی جیسا کہ اس نے اپنی کتابوں میں پڑھا تھا۔ اس نے فوراً مہر نبوت کی جگہ کو بوسہ دیا۔ قریش کے سب لوگ دیکھ رہے تھے اور حیران ہو رہے تھے، آخر لوگ کہے بغیر نہ رہ سکے، یہ راہب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت دلچسپی لے رہا ہے، شاید اس کے نزدیک ان کا رتبہ بہت بلند ہے۔ ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات چیت کرنے کے بعد بحیرہ ابو طالب کی طرف آیا اور بولا، یہ تمہارا لڑکا لگتا ہے، یہ لڑکا تمہارا لگتا ہے۔ ابو طالب نے کہا، یہ میرا بیٹا ہے۔ اس پر بحیرہ نے کہا، نہیں، یہ تمہارا بیٹا نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا اس کا باپ زندہ ہو۔ ابو طالب کو یہ سن کر حیرت ہوئی، پھر انہوں نے کہا، دراصل یہ میرے بھائی کا بیٹا ہے، اور ان کا باپ کہاں ہے؟ وہ فوت ہو چکا ہے اور اس کا انتقال اس وقت ہو گیا تھا جب یہ ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے۔ یہ سن کر بحیرہ بول اٹھا، ہاں یہ بات صحیح ہے، ان کی والدہ کو کیا ہوا؟ ان کا بھی تھوڑا عرصہ پہلے انتقال ہوا۔ یہ سنتے ہی بحیرہ نے کہا، بالکل ٹھیک ہے، اب تم یوں کرو کہ اپنے بھتیجوں کو فوراً وطن لے جاؤ، یہودیوں سے ان کی پوری طرح حفاظت کرو، اگر انہوں نے دیکھ لیا کہ اس میں یہ نشانیاں دیکھ لیں جو میں نے دیکھی ہیں تو وہ اس کو قتل کرنے کی کوشش کریں گے۔ حضرات گرامی، اس طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے ہی بچتے بچاتے بڑے ہو رہے تھے، جگہ جگہ پہ آپ کے لیے خطرات موجود تھے۔ سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ در یتیم، دونوں طرف سے یتیم۔ حضرات گرامی، اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی تکلیفیں اٹھائی ہیں، اور ہمیں اگر چھوٹی سی تکلیف اٹھانا پڑ جائے تو ہم شور مچانا شروع کر دیتے ہیں، بے صبرے ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیں بھی وہ صبر استعمال کرنا چاہیے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمیں
تکلیفوں میں صبر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنت ہے اور یہی ہمارے اکابرین کا طریقہ کار ہے۔ تو چونکہ ہم صوفی سفر والے ہیں تو صوفیہ کرام کا یہی طریقہ ہے کہ وہ بڑے بڑے مشکلات میں صبر فرمایا کرتے ہیں۔ تو ہم بھی وعدہ کرتے ہیں آپس میں کہ جو بھی ہمارے اوپر تکلیفیں آئیں ہم اس کے اوپر ان اللہ مع الصابرین صبر کریں گے اور پھر اللہ ہمارے ساتھ ہوگا۔ حضرات گرامی، میں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔